نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله مولانا العظيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله وصلی وسلم كذلك على جميع الانبياء والمرسلين وعلى جميع عباد الله الصالحين وعلى اهل طاعته اجمعين احسن منك لم تر قط عيني واجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب انك قد خلقت كما تشاء حاضرين محترم ماه ربيع النور ماه ربيع الاول هر سال خوشیوں اور جاویدانیوں کی برسات لے کے آتے ہیں اور ہم سارے مومن مسلمان بیٹھ کے آقا نامدار مدنی تاجدار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائے آپ کی مناقب آپ کی ثنا سننے کی سعادت حاصل کر رہے ہوتے ہیں اور جہاں کہیں بھی کوئی حضور سے نسبت رکھنے والی محفل میں ہمیں شرکت مل جاتی ہے تو گویا یہی نسبت ہمیں حضور مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قرب میں آپ کی وصل میں اور آپ کی نگاہوں کے سامنے لاتے ہیں اور ہمارا ایک چھوٹا سا عمل بھی اگر بارگاہ رسالت میں قبولیت حاصل کر لے تو پھر بیڑا ہی پار ہو جائے گا۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمہ اللہ، آپ کے دادا ہے شاہ عبد الرحیم، فرماتے ہیں کہ میں ہر سال حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل پاک میلاد شریف کے محفل منایا کرتا تھا، پھر گردش ایام آئی میں بڑی دھوم دھام سے محفل منایا کرتا ہوتا تھا، لیکن پھر گردش ایام نے میرے حالات کو خیرہ کر دیا اور میرے پاس کچھ استطاعت نہیں بچی کہ میں حضور کی میلاد شریف کو کسی اچھے طریقے سے کوئی بڑے پیمانے پر میلاد شریف کراؤں۔ آپ فرماتے ہیں غربت تھی، حالات اب ترتے، میرے جیب خالی، گھر میں کچھ کھانے کو نہیں تھا اور ایسے میں ماہ ربیع الاول بھی اور اس میں 12 ربیع الاول کا دن بھی ہے، اب جیب میں کچھ ہے نہیں، دل غمزدہ ہے، میں تڑپ رہا ہوں کہ ہر سال تو حضور کا میلاد بنایا کرتا تھا بڑے دھوم دھام سے اور اس سال میرے پاس کوئی جمع پہنچی نہیں ہے، لیکن میں نے پھر بھی میلاد شریف منانے کا تہیہ کر لیا۔ آپ فرماتے ہیں میرے دو بہو دو بیٹے، ایک میری بیٹی، ایک میں اور ایک میری گھر والی، ہم سارے اپنے گھر میں بیٹھ گئے اور ہمارے ساروں کے پاس جتنا بھی مال تھا اسے ہم نے اکٹھا کیا، جتنی بھی پیسے تھے ہم نے اکٹھے کیے اور ان پیسوں سے ہم نے بازار سے بھنے ہوئے چنے خرید لیے، کیونکہ کوئی استطاعت اور کوئی توفیق نہیں تھی ہمارے پاس، تو وہ چنے بھنے ہوئے چنے لا کے ہمارے گھر کے افراد میں سے ایک نے تلاوت کلام پاک کی، دوسرے نے نعت شریف پڑھی، میں نے خطاب کی، کسی نے درود و سلام کے نذرانے پیش کیے، اور فرماتے ہیں غربت کی عالم یہ تھی کہ ہم وہ چنے کسی اور کو نہیں دے سکتے تھے، کیونکہ اگر کسی اور کو وہ چنے دیتے تو خود بھوکے رہتے، فرماتے ہیں ہم نے آپس میں وہ چنے تقسیم کر لیے، ہم نے کہا جو بھی ہے حضور آپ کے غلام گدا یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہی استطاعت تھی، یہی توفیق تھی، آپ کی بارگاہ میں پیش کیا۔ آپ فرماتے ہیں میں بڑا غمزدہ تھا، دکھی اور پریشان تھا، میں سمجھ رہا تھا کہ چھوٹا سا ایک نذرانہ، چھوٹا سا ایک تحفہ، میرے محبوب کی شان دیکھیں، آپ کی میلاد کی عظمت دیکھیں اور اتنا چھوٹا سا نذرانہ میں نے پیش کیا ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ
मेरी आंख लग गई। यहां पर आंख बंद हुई तो दिल की आंखें खुल गई। आप फरमाते हैं मुझे हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत नसीब हुई। आप फरमाते हैं जियारत भी कैसे नसीब हुई। फरमाते मैंने देखा कि हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है एक चटाई पर और आप मुबारक के सामने वो बर्तन रखा है जिस बर्तन में मैंने बुने हुए चने डाले हुए थे। मैं देख रहा हूँ कि हुजूर उस बर्तन में हाथ लगा रहे हैं, चने उठा उठा के दिखा रहे होते हैं, आप मुस्कुरा रहे हैं। गोया ये मुझे पैगाम दिया कि शाह अब्दुल रहीम आपकी चने जो आप जिनको कम तर तसव्वुर करते थे मेरी निस्बत से अगर खर्च करोगे तो मेरे तक पहुंच जाता है। तो लिल्लाहिल हम्द, हम साहिब ईमान और हुजूर से मोहब्बत करने वाले, हुजूर के गुण गाने वाले सहाबे किराम की हिस्ट्री और तारीख को देखेंगे ना तो ताज्जुब होगी। सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन जब बारगाह रिसालत में हाजिर होते तो कुछ होता ना होता खजूर, एक दाना खजूर लेके भी बारगाह मुस्तफ़ा में हाजिर फरमाया करते थे। वो या उनकी कुल कायनात वही थी लेकिन मोहब्बत और इश्क में वो इतने फानी थे कि वो अपनी एक खजूर का दाना जो उनके पास होते वो खुद तो तनावल ना करते, वो हुजूर मुस्तफ़ा करीम की बारगाह में पेश किया करते। आज की बज़म भी बसिलसिले जिश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाह करीम हम और आपको हुजूर से सच्ची और सुच्ची मोहब्बत अता फरमाए। साथियों रब्बे कायनात ने यहूद नसारा को एक जवाब इनायत फरमाया। यहूद नसारा कहते होते थे कि नहनु अबनाउल्लाह व अहिब्बाउ, हम यहूद और नसारा हम अलऐज़ बिल्लाह अल्लाह के इतने प्यारे हैं जितने के बंदे को अपना बेटा और औलाद प्यारा होता है। और ये कहते होते थे कि हम गोया रब के बच्चे हैं, बेटे हैं, व अहिब्बाउ और रब हमसे मोहब्बत करते हो, हम रब से मोहब्बत कर। कायनात ने एक शर्त लगाया। अल्लाह करीम ने फरमाया ठीक है अगर आपको मुझसे मोहब्बत है और मुझे आपसे मोहब्बत है तो इसके लिए कसूटी है, एक तराजू है, उस तराजू पर अगर पूरे उतरेंगे तो गोया मैं तुमसे मोहब्बत करूंगा और तुम मुझसे मोहब्बत करते रहोगे। रब्बा वो कसूटी क्या है? फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह, फरमा दीजिए ऐ मेरे हबीब के लोगों अगर आप वाकई सच्चे सुच्चे रब से मोहब्बत के दावेदार हो तो मोहब्बत के दावे के लिए शर्त यह है कि फत्तबिउनी मेरे मुताबियात करो तो रब से मोहब्बत ही। रब कायनात ने फरमाया कि जो मुस्तफा करीम के इत्तेबा में है वो महबूबी खुदा है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी, हुजूर की इत्तेबा करें। और दूसरा जुज भी रब्बे कायनात ने फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह, फरमाया अगर आप इस बात की दावेदार हो कि आप रब से मोहब्बत करते हो तो फिर मेरे इत्तेबा में आ जाओ और अगर हुजूर मुस्तफा करीम के इत्तेबा में जो भी आए हैं तो फिर रब उनसे भी मोहब्बत फरमा रहा होता। और अगर दलील में देखेंगे तो जिन जिन हस्तियों ने हुजूर की इत्तेबा की है, जिन जिन हस्तियों ने हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और इत्तेबा की वही वही हस्तियां रब की भी महबूब हो गई। मैं अपने दोस्तों को अक्सर बेशतर कहता हूं कि जब आप मेरे घर में आते हो और आप मेरे दोस्त हो, आपके साथ एक बंदा और भी आ जाए, मैं आपसे पूछता हूं ये बंदा जो आपके साथ आया हुआ है ये कौन है, आप कहेंगे ये मेरा दोस्त है, तो मैं कहूंगा आपका दोस्त है तो आप मेरे दोस्त हो, आपका दोस्त भी मेरा दोस्त ही है, ये कानून मेरा है, ये आपका कानून है, ये फितरत और मखलूक का कानून है कि दोस्त का दोस्त भी दोस्त ही होता है। लेकिन मेरे और आपके कानून में अगर दोस्त का दोस्त होता है तो रब कायनात के कानून में भी रब के महबूब का दोस्त भी महबूब ही होता है। फलहाज साहब इकराम रिजवान को रब कायनात ने क्या सनद अता फरमाई, फरमाया रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह सहाबा किराम से राजी है
اور صحابہ رب سے راضی ہے، ان کی رضا رب کی رضا، رب کی رضا کیوں ہے اسے؟ اسی لیے کہ ان صحابہ کرام نے اتباع اور تابعداری محمد مصطفیٰ کی تھی۔ سبحان اللہ، آئیے چند مثالوں سے دیکھتے ہیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم بارک کی اتباع کیسے کی تھی صحابہ کرام۔ حضور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں صاحبان ہیں اور صاحبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کی پہلو میں دونوں ہیں اور دونوں کی فضیلت میں کوئی شک نہیں، بلکہ ایک حدیث جو دونوں کی فضیلت کو واضح کرتی ہے کہ سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا آپ مبارکہ فرماتی ہے کہ میں ایک ایسی رات میں جس میں چاند کی روشنی نہیں تھی صحن میں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک کے ساتھ تھی، تو میں نے آسمان کی طرف دیکھا، چونکہ آسمان پر روشنی اور نہیں تھی تو تارے بڑی تیزی سے چمک رہے تھے، بڑے واضح چمک تھی تاروں کی، تو میں نے آسمان کی طرف دیکھا، پھر میں نے سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، حضور یہ بتائیے کہ آسمان کی تاروں جتنی نیکیاں کن کے ہوں گی؟ تو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسمان کی تاروں جتنی نیکیاں عمر کی ہے رضی اللہ تعالیٰ۔ قربان جائے مصطفیٰ کریم کے علم کی بھی، کہ حضور کو یہ بھی پتا ہے کہ آسمان میں تارے کتنے ہیں اور عمر کی نیکیاں کتنی ہیں۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، اللہ رسالت، یا رسول اللہ، حیدری، سرکار کی آمد۔ حضور کو یہ بھی معلوم ہے کہ آسمان میں تارے کتنے ہیں اور سیدنا عمر کی نیکیاں کتنی ہیں۔ آسمان کے تارے کو گننا پھر بھی ممکن ہے، لیکن کسی بندے کی حسنات کو گننا میرے اور آپ کی بس کی بات نہیں ہے، یہ مصطفیٰ کو رب نے علم دیا ہوا ہے۔ کیونکہ جو عبادتیں لوگوں کے سامنے کی جاتی ہے اسے تو گنا جا سکتا ہے، اتنی رکعت نماز پڑھی، لیکن جو گھروں میں جا کے پڑھتے ہیں، جو ان کی دل کی عبادت ہوتی ہے، سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے بزرگوں کا ایک عبادت ہے جسے ہم اور آپ ذکر قلبی کہتے ہیں، مشائخ فرماتے ہیں اس ذکر قلبی کا ثواب ملائکہ اعظم جو حفظہ ہمارے کرام الکاتبین ہے، یہ کرام الکاتبین اس ذکر کی ثواب کو نہیں لکھ سکتے۔ کیوں؟ کرام الکاتبین ہر اس عمل کا ثواب لکھتے ہیں جو کیا جائے، بولا جائے، پریکٹیکل کر کے دکھایا جائے، اور فرمایا مشائخ نے کہ اس قلبی ذکر کی ثواب کو وہ نہیں لکھ سکتے، اسی لیے کہ وہ قلبی ذکر جو ہے وہ اس بندے اور رب کے درمیان ایک راز ہے۔ تو میان عاشق و معشوق رمزے کہ کرام الکاتبین ازوئے خبر نیز، عاشق اور معشوق کے درمیان وہ راز ہے کہ کرام الکاتبین کو بھی خبر نہیں ہے، کرام الکاتبین کو بھی خبر نہیں ہے۔ تو سیدنا عمر کی بھی اگر ایسا کوئی عمل ہوتا نا تو کرام الکاتبین کو خبر نہیں تھا، لیکن مصطفیٰ کریم کو خبر تھا۔ دیکھیں حضور کو رب کائنات نے جو علم عطا فرمایا، اپنی علم کی بلبوتے پر حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جان گئے کہ سیدہ کی چہرے پر جو خاموشی ہے، عائشہ کی چہرے پر جو رنگ بکھرا ہوا ہے، وہ یہ ہے کہ میں نے ان کی والد کا نام کیوں نہیں لیا جو سیدنا عمر کا نام لیا۔ تو حضور نے فرمایا عائشہ آپ کے دل میں یہ بات ہوگی کہ میں نے ابو بکر کا نام کیوں نہیں لیا، تو سن سیدنا عمر کی ساری نیکیا ابو بکر کی ایک نیکی کے برابر ہے۔ سبحان اللہ، کوئی سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ساری نیکیا آسمان کے تارے جتنے ہیں، اور یہ سمجھ لے کہ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک نیکی اور عمر رضی اللہ تعالیٰ کی ساری نیکیاں برابر ہیں۔ اب کوئی اعتراض کر سکتا ہے، کچھ علماء فرماتے ہیں کہ شاید یہ وہ غار والی نیکی تھی کہ جو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غار میں جو نیکی کی تھی، وہ جو خدمت میں لگے رہے، شاید وہ ہے۔ لیکن میرے اور آپ کے امام سیدنا امام ربانی مجدد الفسانی شیخ احمد فاروق سرہندی رحمہ اللہ والباریہ فرماتے ہیں نانا اکیلے وہ غار والی نیکی نہیں، سیدنا ابو بکر کی ہر نیکی کو رب نے اتنی فضیلت دی جتنے عمر کی ساری نیکیاں ابو بکر کی ایک نیکی کے برابر ہے۔ سبحان اللہ، اور اپنے ریزن اور دلیل بھی عطا فرمائی ہے۔ اب فرماتے ہیں دلیل کیا ہے؟
فرماتے ہیں مراتب قرب الہی ہوتی ہے، قرب کی علامات ہوتی ہے، مراتب ہوتی ہے۔ ایک بندہ بادشاہ کی جتنی قریب ہوتا ہے ان کا عمل تھوڑا ہوتا ہے لیکن اجرت زیادہ لیتا ہے۔ جو بندہ بادشاہ سے دور ہو تو عمل زیادہ ہوگا اور اجرت کم ملتی ہوگی۔ آپ نے ایک مثال سے سمجھائی دیا، فرماتے ہیں کیتی باڑی کرنے والا سارا دن کیتی باڑی کرے، سال کے 3-4-5 مہینے وہ محنت کرے، پانی لگائے، گرمی سردی ہل چلائے، محنت کرے، اس کے بعد ان کو جو فصل ملتی ہے فرماتے ہیں اس فصل کی کل قیمت اس شخص کی قیمت کے برابر نہیں ہو سکتی جس نے بادشاہ کا قرب حاصل کیا ہوگا۔ جو وزیر بنے، جو بادشاہ کا وزیر اعظم بنے، اس کی عمل بہت کم ہوگی۔ ان کے گھر میں بھی ایسی لگا ہوا ہے، ان کی کار میں بھی ایسی ہے، ان کے آفس میں بھی ایسی ہے، محدود ٹائم کے لیے آفس جاتے ہیں، بنے بنائے فائل مل جاتے ہیں، کام کیا کرتے ہیں، صرف سائن کرتے ہیں، اور ان کو اجرت اور تنخواہ اتنی مل جاتی ہے کہ ایک دن کی اجرت کی تیواری کے 3 مہینوں کے برابر ہوتا ہے۔ ماتے سمجھنے والوں کے لیے اشارہ کافی ہے، جو رب کا قرب حاصل کرے، اللہ کی وصل قرب میں جائے تو ان کا عمل اگر تھوڑا بھی ہو رب کے ہاں ان کی عمل کا اجر اور ثواب بہت زیادہ ہوتا۔ اب یہ دونوں اللہ کے محبوب، دونوں کی اتباع کی بات کر رہا ہوں کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیسے اتباع کرتے ہیں۔ ایک صحابی بارگاہ رسالت میں حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے پاس سے گزرا ہوں اور آپ نماز پڑھ رہے تھے، نماز آپ اونچی آواز سے پڑھ رہے تھے، پھر میں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس سے گزرا ہوں اور آپ جو نماز پڑھ رہے تھے وہ نماز خفیہ پڑھ رہے تھے، وہ نماز تھی جہری نماز، اور جہری نماز میں ایک صاحب لاؤڈ سے اونچی آواز سے نماز پڑھ رہے تھے اور ایک صاحب تھوڑی دھیمی نماز پڑھ رہے تھے۔ صحابی کنفیوز ہو گئے، دونوں تو صاحبان ہیں، دونوں حضور کے برگزیدہ صحابہ ہیں، ایک حضور کی وہ یار ہے کہ جس کی ساری نیکیاں اتنی ہے جتنی آسمان کے تارے، ایک وہ یار ہے جو سارے آسمان کے تارے بھی ملائے جائے تو ان کی ایک نیکی کے برابر نہیں ہے، تو کیا کروں، اس نماز کو کس طریقے سے میں پڑھوں، ان کو فالو کروں، ان کو فالو کروں، کس کو فالو کروں؟ لیکن فالو کرنے والا تو ایک ذات موجود تھا ہمارے اور آپ کے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے بارگاہ میں حاضر ہوتے، یا رسول اللہ میں نے یہ منظر دیکھا، تو مجھے آپ فرما دیجئے کہ میں کیا کروں، اونچی آواز سے نماز پڑھوں یا کوئی دھیمی آواز سے نماز پڑھوں؟ فرمایا بیٹھ جا، سیدنا ابوبکر کو بھی طلب فرمایا اور سیدنا عمر کو بھی طلب فرمایا، فرمایا ابوبکر آپ نماز کیوں دھیمی آواز سے پڑھ رہے ہو؟ تو عرض کی یا رسول اللہ اسی لیے دھیمی آواز سے پڑھ رہا ہوں کہ میں جس کو سنانا چاہتا ہوں وہ سننے والا بھی ہے اور دیکھنے والا بھی ہے، تو مجھے اونچی آواز سے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ حضور نے فرمایا ٹھیک ہے، صدقتا، فرمایا عمر آپ کیوں اونچی آواز سے نماز پڑھا رہے ہو یا پڑھ رہے ہو، اونچی آواز سے کیا ضرورت ہے اتنی اونچی آواز سے؟ فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے آپ سے سنا، آپ فرماتے ہیں کہ جو بندہ اونچی آواز سے تسبیح کرتا ہے، اونچی آواز سے نماز پڑھتا ہے تو شیطان ان کی آواز سن کے دور بھاگ جاتا ہے اور غافل لوگ جو ہیں وہ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، میں غافلوں کو جگا رہا ہوں اور شیطان کو بھگا رہا ہوں۔ اب میرے مصطفیٰ کریم کی حکمت کو دیکھیں، حضور نے فرمایا سیدنا عمر صدق تھا، آپ نے بھی صحیح فرمایا اور ابو بکر آپ نے بھی، لیکن فرمایا لالا ابو بکر آپ اپنی آواز کو تھوڑا اونچا کریں اور عمر آپ اپنی آواز کو تھوڑا دھیمی رکھے، نیچے رکھے، اور فیصلہ صادر فرمایا، صحابی کو فرمایا جیسے مجھے دیکھ رہے ہو صلو کما رأیتمونی، فرمایا آپ لوگ مجھے نماز پڑھتے ہوئے جس طریقے سے دیکھتے ہو آپ سارے ویسے ہی نماز پڑھتے رہو۔ تو محدثین فرماتے ہیں کہ حضور نے فیصلہ سے کوئی نہیں صادر فرمایا، کیا وجہ تھا، وجہ کیا ہے کہ سیدنا ابوبکر کو فرمایا تھوڑا اونچی آواز سے پڑھو اور سیدنا عمر کو فرمایا آپ تھوڑا دھیمی آواز سے پڑھو؟ فرمایا کہ ابوبکر تیری فضیلت میں کوئی شک نہیں ہے،
کہ تو تو افضل البشر بعد الانبیاء ہے، عمر آپ کی فضیلت میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر میرے بعد کسی نبی نے آنا ہوتا تو عمر نبی ہوتے، دونوں فضیلت والے، دونوں کامیابی والے، دونوں وہ ہستیاں ہیں جن سے رب راضی ہے، لیکن نہ نہ، دین کو آپ جانو گے، شریعت کو آپ جانو گے، طریقت کو آپ جانو گے تو مجھے دیکھو گے، میں جو کہوں گا وہی کرو گے تو رب کے محبوب بنتے جاؤ گے، تو نہ تو اپنی مرضی کر لے گا اور نہ تو اپنی مرضی کر لے گا، اپنی ساری مرضیات کو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی اور اتباع کے نیچے رکھنا ہوتا ہے، تب ابو بکر بنے گا اور سیدنا عمر بنے گا۔ یہی سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ کے صاحبزادے ہیں، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ۔ آپ مبارک جا رہے ہیں مکہ معظمہ کی طرف، مدینہ منورہ سے جا رہے ہیں مکہ معظمہ کی طرف، اور آپ کو صحابہ کرام میں سب سے زیادہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع والے اور حضور جیسے کام کرنے والے، جیسے فعل کرنے والا صحابی جانا جاتا ہے۔ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ جب وہاں سے نکلتے ہیں تو جن جن مقامات میں حضور نے آرام فرمایا تھا سیدنا عمر وہی آرام فرماتے ہیں، جن جن مقامات میں حضور نے نماز پڑھی تھی آپ انہیں مقامات میں نماز پڑھتے ہیں، جہاں حضور نے کھانا تناول فرمایا تھا وہی آپ کھانا تناول فرما رہے ہیں، جہاں پر حضور نے قیلولہ فرمایا تھا آپ وہی پر قیلولہ فرماتے ہیں، اور چلتے چلتے ایک منظر ایسا بھی ملا کہ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ ایک اپنی سواری پر سوار ہے اور اچانک اپنی سر کو تھوڑا خم دے دیا، اپنے سر کو تھوڑا جھکا دیا، تو سر کو جھکانے کے بعد پھر تھوڑی دیر جھکے آپ پھر اپنی اونٹ پر یا اپنی جو سواری تھی اس پر پھر سیدھے طریقے سے بیٹھ گئے، تو ان کے ساتھ جانے والے ایک صحابی نے پوچھا کہ سید عبداللہ ابن عمر کیا وجہ ہے آپ نے سر کو خم دیا یہاں پر، تو آپ نے فرمایا میرے مصطفیٰ کریم یہاں جب پہنچے تو اپنے سر کو خم دیا تھا، فرمایا میرا محبوب جب یہاں پہنچا تو سر کو خم دیا۔ صحابی نے عرض کی میں یہی جواب سننا چاہتا تھا، لیکن اس وقت سفر میں بھی موجود تھا، یہاں پر ایک درخت اور درخت کی ایک ٹہنی جھکی ہوئی تھی، حضور جب یہاں سے گزر رہے تھے تو وہ ٹہنی جو درخت کی تھی وہ حضور کے سر سے لگتی تھی، حضور نے اپنے سر کو خم دیا تاکہ ٹہنی سے ٹچ نہ ہو جائے، تو حضور کے پاس تو ایک وجہ اور دلیل موجود تھی، اب نہ وہ درخت ہے نہ وہ ٹہنی ہے نہ وہ منظر ہے تو آپ نے کیوں سر کو جھکایا؟ فرمایا جب اتباع مصطفیٰ میں جاؤ گے تو بہانے نہیں تلاش کرنا، پھر بہانے نہیں چلتے، بس میرے مصطفیٰ کریم نے یہ عمل کیا تھا، اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے میں نے بھی یہ عمل کیا۔ امام عبد الوہاب شہرانی رحمۃ اللہ تعالی نے ان کا ایک تذکرہ کیا ہوا ہے وہ ہمیں سمجھانے کے لیے کہ آپ دیکھیں کہ ایک فانی اگر فانی سے محبت کر لے تو اس کی اتباع میں کتنے جاتے ہیں، قانون یہ ہے فطرت کی نا کہ جب ہمیں کسی سے محبت ہو جاتی ہے تو ہم محبوب کی ساری اداؤں کو اپنانے کی کوشش کرتے ہیں، میرے محبوب کو یہ رنگ پسند ہے میں وہ رنگ اپناتا ہوں، میرے محبوب کو یہ کلر پسند ہے میرے محبوب کو کپڑا یہ پسند ہے، میرا محبوب جوتا یہ پسند کرتے ہیں، فلاں یہ پسند کرتے ہیں، ان کے ساری پسند کو اپنا پسند رکھ لیتا۔ تو کہیں لیلا اور مجنون دونوں ایک سفر پر جا رہے تھے اور لیلا اپنی ہودج میں بیٹھی ہوئی تھی، مجنون ساتھ چل رہا تھا، تو اچانک لیلا نے آواز لگائی کہ رک، بس مجنون رک گیا، قافلہ چلتا رہا، لیلا اپنی ہودج میں تھی اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ مجنون رکا ہے یا جا رہا ہے، جب قافلہ اپنے منزل مقصود تک پہنچا پھر پتہ چلا، لیلا نے دیکھا کہ مجنون تو ہے ہی نہیں، کہا وہ ہے ہی مجنون جس کا نام ہی قیس مجنون ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں، بس مجنون ہے کہیں رک گیا ہوگا۔ وہاں پر کچھ دن انہوں نے گزارے اور واپس قافلہ جب پلٹ چکا تھا تو جس منظر پر جس مقام پر لیلا نے آواز لگائی تھی نا کہ رک، اس منظر پر جب پہنچے تو دیکھا کہ ایک بندہ کھڑا ہوا ہے، دبلا پتلا کالا کلوٹا اور اس کے جسم پر بہت سارا مٹی گھر دھول وغیرہ پڑا ہوا ہے، تو جب قریب گئے کسی کو بھیجا دیکھو یہ انسان ہے یا کوئی بت وغیرہ کھڑا ہے، دیکھا تو وہ مجنون کھڑا تھا۔ لیلا نے کہا مجنون کو لائے، کیا ہوا مجنون کو؟ مجنون کو جب لایا گیا تو کہا کیوں؟ کہا لیلا آپ نے کہا کہ رک، تو میں رک گیا، کہا اللہ کے بندے میں نے تجھے نہیں کہا رک، میں تو اپنی اونٹ کو کہہ رہی تھی کہ رک، میں اپنی اونٹ کو،
فرمایا کلام العاشقین جو ہوتے ہیں عاشقوں کے لیے جو کلام دیا جاتا ہے، فرماتے اس میں بہانے نہیں چلتے۔ آپ یا سیدھا اونٹ کا نام لے کے کہہ دیتی کہ میرے اونٹ رک جا، جب آپ نے کہا رک تو یہ میرے لیے حکم طور میں رک دے گیا۔ تو مانا یہ ہے کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں جو جاتے ہیں اس اتباع میں بہانے کو ہی نہیں چلتے، بس وہ اتباع ہی اتباع ہو جاتی ہے۔ آئیے سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کو سنتے ہیں کہ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کو ذی النورین کہتے ہیں، ذی النورین دو نوروں والا، اور مشائخ فرماتے ہیں کہ دو نوروں سے مراد حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو صاحبزادیاں جو آپ کی نکاح میں آئے تو ذی النورین ٹھہرا، لیکن علماء راسخین نے ذی النورین کی کوئی اور معنی نکالی ہے۔ اب فرماتے ہیں ذی النورین دو نوروں والا، ایک وہ نور جو شاہراہ ولایت کا نور ہے اور ایک وہ نور جو شاہراہ کمالات نبوت کا نور ہے، دونوں سیدنا عثمان میں اجتماع تھا تو آپ کو دو نور والا کہا گیا۔ اللہ کے حسن قرب میں جانے کے دو راستے ہیں، دو طریقے ہیں، ایک کو شاہراہ کمالات ولایت کہتے ہیں اور ایک کو شاہراہ کمالات نبوت کہتے ہیں۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے جو شاہراہ منقول ہے وہ شاہراہ کمالات نبوت ہے، اور سیدنا علی المرتضی رضی اللہ عنہ سے جو منقول ہے وہ شاہراہ کمالات ولایت ہے، لیکن سیدنا عثمان کی فضیلت کو دیکھو کہ رب کائنات نے اسے شاہراہ کمالات نبوت اور شاہراہ کمالات ولایت دونوں کو ملانے کا ایک من بنایا، تو رب کائنات نے لوگوں کی زبانوں پر ان کا نام بھی ذی النورین رکھا۔ وہ اصطلاح بھی صحیح ہے کہ حضور کی دو صاحبزادیاں، دو نورانی ہستیاں آپ کی نکاح میں تھیں، لیکن سیدنا امام ربانی مجرف ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس بحث کو اس جگہ پر سمیٹا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ دونوں کمالات کی آپ منبع تھے تو رب کائنات نے آپ کو یہ مقام اور مرتبہ عطا فرمایا۔ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ مبارک ہے اور صلح حدیبیہ کا منظور نے آپ کو بھیجا سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کے کہ آپ جائیں اور وہاں پر مکہ معظمہ میں کفار قریش سے آپ معاہدہ لے کے لیے آئے۔ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ جاتے ہیں اور صلح حدیبیہ کا وہ معاہدہ لکھنے کے لیے انہوں نے شرط یہ لکھی کفار نے کہ یہ حرم کے اندر بیٹھ کے ہم یہ معاہدہ لکھیں گے تاکہ اس کی توثیق ہو، تاکہ یہ مضبوط ہو، یہ معاہدہ کوئی توڑ نہ پائے، ہم دونوں کے درمیان معاہدہ ہوگا، یعنی کفار اور مسلمانوں کے درمیان معاہدہ ہوگا، تو حرم کی سرزمین پر بیٹھ کر، حرم کے اندر بیٹھ کر ہم یہ معاہدہ لے کے تاکہ اس کی عزت و توقیر ہو، اس کی احترام ہو۔ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ حرم شریف داخل ہوئے اور آپ کو معلوم ہے نا کہ حضور احرام باندھ کے تشریف لائے تھے، تو سارے صحابہ کرام بھی احرام باندھ کے تشریف لائے تھے۔ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ جب داخل ہو جاتے ہیں حرم شریف میں تو کفار قریش نے انہیں کہا عثمان اب یہاں پر آ گئے ہو، یہاں پر آئے ہو تو اب یہاں پر آپ طواف کر لو اور عمرہ کر لو، دوسروں کو تو ہم نے روکا ہوا ہے، لیکن عثمان اب آپ تو آ گئے ہو، آپ ایلچی ہو، آپ یہاں پر عمرہ ادا کرو، آپ کو معلوم ہے کہ طواف کی کیا فضیلت ہے، پھر صفا مروہ کی کیا فضیلت ہے، عمرے کی کیا فضیلت ہے، اور آپ کو چانس ملا ہوا ہے آپ عمرہ کر سکتے ہیں۔ تو میرے سیدنا عثمان نے کیا جواب دیا، آپ نے فرمایا مجھے کعبۃ اللہ کی بہتری میں کوئی شک نہیں ہے، مجھے طواف کرنے کی فضیلت میں کوئی شک نہیں ہے، بڑے معتبر لوگ، اللہ کے برگزیدہ بندہ لوگ یہاں پر آتے ہیں اور طواف کرتے ہیں، مجھے عمرے کی فضیلت سے کوئی انکار نہیں ہے، لیکن یہ عمرہ اور یہ ساری فضائل تب ہوں گی جب میرا مصطفیٰ کریم یہاں پر طواف کر دیں گے تو عثمان بھی طواف کرتا رہے گا، اگر میرا محبوب طواف نہیں کرتے تو عثمان بھی طواف، کعبہ ملا تو مصطفیٰ کی طفیل ملا ہوا ہے، یہ حرم ملا ہے تو مصطفیٰ کی طفیل ملا ہوا ہے، ارے یہ کعبہ تو پہلے سے بھی موجود تھا، کعبہ تو پہلے سے بھی یہاں موجود تھا، مکرم بھی تھا، مقدس بھی تھا، لیکن جب تک سجدگاہ مصطفیٰ نہیں تھا کعبے کو وہ فضیلت نہیں ملی تھی۔ تو سیدنا عثمان کی اتباع کو دیکھیں، وقت بھی ملا ہوا ہے اور ٹائم بھی میسر ہے، احرام بھی باندھا ہوا ہے، لیکن طواف اسی لیے نہیں کر رہے کہ میرے مصطفیٰ طواف فرمائیں گے تو میں طواف کر لوں گا، آپ نہیں تو عثمان بھی طواف نہیں کریں گے، اور بغیر عمرہ کیے آپ واپس تشریف لے گئے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ، میں نے تھوڑی سی جھلک ان کی تعریف و توصیف کی
سیدنا عمر رضی اللہ عنہ، آپ مبارک امیر الحج ہیں، حج کے امیر ہیں، اور آپ کے ساتھ ہزاروں صحابہ کرام اور تابعین ہیں اور حج کے لیے آئے ہوئے ہیں، تو طواف کعبہ کر رہے ہیں، حجر اسود کے سامنے کڑے ہوئے، حجر اسود کو بوسا دیا، اور پھر آپ نے ایک تاریخی جملہ ارشاد فرمایا، آپ فرماتے ہیں اے حجر اسود، میں جانتا ہوں کہ تو ایک پتھر ہے، نہ کسی کو نفع دیتے ہو اور نہ کسی کو نقصان دے سکتے ہو، مجھے پتا ہے کہ تو ایک پتھر ہے۔ اب یہ بات بھی ذہن نشین کیجئے کہ یہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ پتھر نفع اور نقصان نہیں دے سکتی، لیکن حضور نے ایک اور قول بھی فرمایا، حضور فرماتے ہیں کہ حجر اسود کو قیامت والے دن متشکل شکل دی جائے گی، اسے ایک شکل دی جائے گی، اور وہ شکل ہر وہ بندہ جس نے حجر اسود کی طرف استلام کیا ہو، حجر اسود کو ہاتھ لگایا ہو، یا حجر اسود کو بوسا دیا ہو، تو قیامت والے دن وہ بارگاہ الہی میں گواہ ہوگی کہ ربا اس بندے نے استلام کیا تھا مجھے، اس بندے نے مجھے بوسا دیا تھا، اس بندے نے مجھے ہاتھ لگایا تھا، رب ان کی شفاعت کو بھی ان بندوں کے حق میں قبول فرماتا رہے گا۔ لیکن سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے کسی اور نظریے کے تحت فرمایا ہوا تھا کہ تو پتھر ہے، تو کسی کو نفع نہیں دے سکتی، تو کسی کو نقصان بھی نہیں دے سکتے، لیکن اے پتھر، میں جانتا ہوں تیری فضیلت میں کوئی شک نہیں ہے، تو کعبۃ اللہ کے اندر فٹ ہے، یہ تیرے لیے فضیلت کافی ہے، تو جنت سے آئی ہے، یہ بھی تیرے لیے فضیلت ہے، ساری دنیا کی مخلوق تجھے عزت و احترام دیتے ہیں، تجھے تقریب کرتے ہیں، پتھر تو تو وہ پتھر ہے جس میرے مصطفیٰ کریم اپنے چادر میں اٹھا کے کعبۃ اللہ میں فٹ گیا ہے، پتھر تو وہ پتھر ہے جسے سیدنا ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام نے بھی کعبۃ اللہ میں لگایا ہوا ہے، تیری فضیلت میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن وہ پتھر سن، میں تجھے اسی لیے نہیں چوم رہا کہ تو فضیلت والی ہے، میں اسی لیے نہیں چوم رہا کہ تو کعبۃ اللہ میں فٹ ہے، میں اسی لیے نہیں چوم رہا کہ تجھے بڑے بڑوں نے بوسا دیا ہے، عمر تجھے بوسا دے رہا ہے صرف اسی لیے کہ میں نے اپنے حبیب کو دیکھا تھا کہ تجھے بوسا دیا کرتے ہوتے تھے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ تو یہ اتباع مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور حضور نے کیا ارشاد فرمایا، حضور فرماتے ہیں تم لوگ تو یہ کہتے ہوں گے نا کہ اتباع رسول کرنی ہوگی یا نہیں کرنی ہوگی، حضور فرماتے ہیں میں تجھے ایک ایسی بندے کے بارے میں بتاتا ہوں، فرماتے ہیں لو کان موسیٰ حیاً، حضور فرماتے ہیں اگر موسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام میرے زمانے میں موجود ہوتا تو لا یسمعہ الا اتباعی، حضور فرماتے ہیں موسیٰ کو کوئی اور چارہ نہ ہوتا، وہ میرے ہی غلامی میں آ جاتا۔ اور سیدنا موسیٰ کی فضیلت کس کو نہیں معلوم، موسیٰ کلیم اللہ، موسیٰ وہ جن کے ہاتھ میں اگر ایک عصا آ جائے اور اسے پتھر پر دے مارے تو سات چشمے بہا دے، موسیٰ وہ اگر وہ اپنی عصا کو زمین پر پھینکے تو پھر اس عصا سے اژدہا بن جائے، اسے فرعون کو بھی تباہ و برباد کر لے، اگر پانی پر دے مارے تو پانی میں سے رستے مل جاتے ہیں۔ حضور فرماتے ہیں مصطفیٰ کریم نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی فضیلت مسلم ہے، اللہ کی نبی ہے، کلیم ہے، اللہ کی محبوب ہے، اللہ نے اسے نبوت و رسالت بھی دی، اللہ نے اسے کتاب بھی عطا فرمائے، لیکن موسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اگر میرے دور میں ہوتے، یہاں ہمارے زمانے میں ہوتے، تو موسیٰ کی فضیلت تب ہوتی جب وہ میرے اتباع میں آ جاتے۔ اور آئیے سیدنا عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کو بھی دیکھتے ہیں، عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کو روح اللہ کہا جاتا ہے کہ جسے رب کائنات نے بن باپ کے پیدا فرمایا، اور رب نے اسے اپنی نشانیوں میں سے ایک نشانی فرمایا کہ یہ میرے نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، بچپن میں ہے، چھوٹا ہی ہے، اور اپنی گواہی خود دے رہے ہوتے ہیں، قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب، فرمایا میں اللہ کا بندہ ہوں اور خدا نہیں ہوں، میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب، رب مجھے کتاب بھی عطا فرماتا رہے گا۔ یہ فضیلت ہے سیدنا عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی، اور سیدنا عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام رب کائنات نے آپ کو حضور مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت دکھائی، رب اپنے آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت مطہرہ دکھائے، رب کائنات نے امت مطہرہ دکھائی، اور رب کائنات نے انہیں کہا کہ اگر آپ ان امت کے بارے میں کچھ پوچھنا چاہتے ہو تو پوچھو،
سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا پروردگار ان کو میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ بلڈنگز بنا رہے ہیں. عرب اللہ کریم نے فرمایا یہ بلڈنگز بنانے والے ہیں، بڑے بڑے بلڈنگ بنائیں گے. تو عرض کی پروردگار ان کی عمر کتنی ہوگی، اس امت کی عمر کتنی ہوگی؟ تو اللہ کریم نے فرمایا کہ میرے محبوب کی عمر میکسیمم 60 سے لے کے 70 کے درمیان ہوگی. کہا پروردگار عجب قوم ہے، عمر 60 سے 70 کے درمیان اتنی عمر اور بلڈنگ دیکھو اتنے بڑے بڑے بلڈنگ بنا رہے. تو فرمایا عیسیٰ یہ اپنی لیے نہیں بنا رہے، اپنے آئندہ نسلوں کے لیے بناتے رہیں گے یہ، اور وہی قانون ہے امت محمدیہ میں. تو سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دفعہ ایک سفر پر جا رہے تھے، دیکھا کہ ایک پہاڑ میں ایک الگ طرح کا پتھر رکھا ہوا ہے جو سارے پہاڑ کے پتھروں سے ممتاز ہے، الگ ہے. رب کائنات اس میں کیا حکمت ہوگی؟ اللہ کریم نے فرمایا عیسیٰ اس پتھر کو ٹچ کر لو، ہاتھ لگا دو تو یہ پتھر کھل جائے گا، اندر سے آپ منظر خود دیکھو. سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے ہاتھ لگایا تو پتھر شک ہو گئی، دیکھا اندر میں ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے، ضعیف العمر بندہ بیٹھا ہوا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان سے پوچھا کہ بندہ آپ کہاں؟ میں 400 سال سے اس پتھر کے اندر ہوں. کیا کر رہے ہو پتھر کے اندر؟ کہا میں نے رب کائنات سے دعا کی، پروردگارہ مجھے اپنے لیے خالص بنا دے، میں دنیا کی جبیروں میں نہیں پڑھنا چاہتا، رب مجھے کسی ایسی جگہ لے کے جائے کہ بس تیری ہی عبادت میں ساری زندگی گزاروں، مجھے اس مقام پر لے کے جائے. رب کائنات نے مجھے اس پتھر میں رکھا، یہ انگور کا ایک خوشہ، روز ایک خوشہ انگور مجھے مل رہا ہوتا ہے، اور یہاں پر دیکھو یہاں سے مجھے ایک کٹورے میں پانی ملتا ہے، یہ پانی پیتا ہوں، انگور کھاتا ہوں، اور پھر ساری زندگی رب کائنات کی عبادت میں لگا رہوں گا انشاءاللہ. تو سیدنا سال نبی علیہ السلام تعجب فرمائے، رب آپ کے ایسے بھی بندے ہیں جو 400 سال سے مسلسل تیری عبادت میں مشغول ہے، کوئی کام کاج کوئی روزگار کچھ نہیں، نہ کوئی بچوں کی جمیلے، نہ بیویوں کی نخرے، کچھ بھی نہیں، صرف تیری عبادت کے لیے وہ خالص ہے. تو رب اس کی کیا فضیلت ہوگی، کیا اجر ہوگا؟ تو رب کائنات نے فرمایا عیسیٰ سن، یہ بندہ جس کی فضیلت کے لیے آپ حیرت زدہ ہو، یہ ایک بندہ ہے، لیکن آنے والا ایک نبی ہے، اور اس نبی کا اسم گرامی ہوگا احمد. فرمایا اس احمد کی امتی اگر لیلۃ القدر ایک رات کی عبادت کر لے تو ان 400 سال کی عمر سے زیادہ ثواب ان کو ملتا رہے. سبحان اللہ. فرمایا رب کائنات مجھے بھی اس امت میں سے پیدا فرما جن کی یہ فضیلت ہے کہ ایک رات کی عبادت اور ان کی اتنی بڑی فضیلت، رب مجھے بھی اس امت میں سے پیدا فرما. رب کائنات اپنے پیاروں کی دعا کو رد نہیں فرماتا. رب کائنات نے پھر وہ سارا سلسلہ ایسے بنا کہ حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام آسمانوں میں چلے گئے، اور آخری زمانے میں سیدنا عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام دنیا میں تشریف لائیں گے. تو پتہ ہے جب وہ دنیا میں تشریف لائیں گے تو وہ اپنا عیسائی کرسچن مسلک نہیں چلائیں گے، وہ حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام اپنی کتاب کو نہیں چلائیں گے، وہ آئیں گے تو میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی دین میں امتی بن کے تشریف لائیں گے. تو امتی محمد یا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی اتباع مصطفیٰ تو ہے ہی ہے، لیکن انبیاء علیہم الصلوات و تسلیمات بھی حضور کی اتباع میں ہے. اور رب کائنات نے اس چیز کو ایک آئے شریف میں بھی اللہ رب العزت نے فرمایا ہوا ہے کہ رب کائنات نے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. رب کائنات نے فرمایا اے انبیاء کی برگزیدہ صف، اے انبیاء کی لڑی، فرمایا کہ میری ایک نبی نے آنا ہے، آپ ساروں کو کتاب جو دی گئی ہے، آپ ساروں کو جو دین دی گئی ہے، آپ ساروں کی کتاب اور دین کی تصدیق کرنے والا میرا نبی آخر الزمان ہوگا، اور جب وہ نبی تشریف لائیں گے تو پھر تم سارے نبیوں پر لازم ہے لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ، آپ سارے اس نبی پر ایمان لاؤں گے، وَلَتَنْصُرُنَّ، اور سارے ان کے مددگار بھی ہوتے رہو گے. تو گویا سارے انبیاء کو بھی رب کائنات نے میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا حکم فرمایا. بس آخر میں سیدنا امام ربانی مجرف ثانی رحمۃ اللہ تعالی کا ایک پیارا سا کلام سنانے لگا. حضور امام ربانی مجرف ثانی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ حبیب کی امت کی ہو
آپ مایوس نہ ہو، یوں مت سوچو کہ صحابہ کرام تھے، برگزیدہ لوگ تھے، اب ہم بیچارے نکپے حضور کو یاد بھی ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. فرماتے ہیں میں تجھے ایک مثال سے سمجھائے دیتا ہوں. آپ فرماتے ہیں کہ بادشاہ وقت کی اگر دعوت کی جائے، کوئی بندہ بادشاہ وقت کی دعوت کرے تو بادشاہ کے ساتھ ان کی دسترخوان پر جانے والے، ان کی دعوت پر جانے والے بھی تین قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ایک خود بادشاہ ہوتا ہے، ایک بادشاہ کے دوست ہوتے ہیں. ہمارے بھی کوئی قطری شہزادے میرے خیال میں دوست بنے ہوئے تھے، تو کوئی دوست بھی ہوتے ہیں. بادشاہ جب جاتے ہیں نا تو وہ اپنے دوستوں کو ساتھ ویسے لے کے جاتے ہیں، چلو بھائی میرے دوست ہو، چلو فلان نے دعوت کی ہے. انہیں دعوت نہیں دی گئی ہوگی لیکن وہ بادشاہ کے دوست ہونے کے ناطے بادشاہ کے ساتھ جاتے ہیں. اور تیسرا بھی ایک گروہ ہوتا ہے جو بادشاہ کی خدمت پر مامور ہوتے ہیں، کوئی پنکھا دینے والا، کوئی بادشاہ کا جوتا اٹھانے والا، کوئی بادشاہ کا گھوڑا چلانے والا، کوئی بادشاہ کو سوار کرنے والا، کوئی بادشاہ کے ہاتھ دلانے والا، کوئی کچھ کوئی کچھ کی خدمتگار ہوں گے. تو آپ فرماتے ہیں جب دسترخوان لگ جاتی ہے تو بادشاہ اور ان کے دوست بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں. دعوت کا اہتمام تو بادشاہ کے لیے کیا گیا. تو آپ فرماتے ہیں کہ جب بادشاہ اور ان کے دوست کھانا کھاتے ہیں تو بادشاہ مروتن وہ کہتے ہیں ہمارا بچا ہوا کھانا باہر کڑے ہمارے خادمین کو بھی دے دو. فرماتے ہیں وہی کانا ہوتا ہے لیکن بادشاہ کا بچا ہوا کانا ہوتا ہے اور وہ خادمین کو بھی دیا جاتا ہے. فرمائے سن میرے محبوب کی امتیوں محروم نہیں ہو. فرماتے ہیں دعوت کا اہتمام کیا ہے محمد مصطفیٰ کے لیے، کائنات سجائی گئی ہے، یہ کائنات حضور کے لیے سجائی گئی ہے، یہ سارا کچھ جو سجا ہوا ہے حضور کے لیے دعوت ہے. فرماتے ہیں حضور کے دوست ہے صحابہ کرام اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام. جب حضور جاتے ہیں اس عام گاہ میں تو صحابہ اور انبیاء بھی حضور کو طفیل وہاں پر جاتے ہیں. فرماتے ہیں میں اور آپ ہم دونوں غلام ہیں، کوئی پنکھا دینے والا، کوئی ہاتھ اٹھانے والا، کوئی جوتا اٹھانے والا، کوئی پہرے دار، کوئی چوکی دار. فرماتے ہیں وہ جب اللہ کے برگزیدہ بندے جو بھی تو عام کھاتے ہیں اس کے بعد اپنا بچا ہوا ہم فقیروں کو کھلاتے رہتے ہیں. فقیر آباد شریف مبارک. لیکن وہ کھانا تب کھائیں گے نا جب اتباع میں چلتے جاؤ گے. جو مزدور جو غلام بادشاہ کے محل میں رہ جاتے ہیں اسے وہ کھانا نہیں ملتا کیونکہ وہ بادشاہ کے ساتھ نہیں ہے. جو بادشاہ کے ساتھ ہوتے ہیں، بادشاہ کے اتباع میں ہوتے ہیں، بادشاہ کی غلامی میں ہوتے ہیں تو انہیں بھی بڑا عزت و احترام دیا جاتا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ کسی بادشاہ کا ایک باز تھا اور سارے ملک میں شاہین ہوتا ہے نا باز، تو سارے شہر میں اور ساری سلطنت میں ایک چرچا ہوتا کہ بھئی باز ہے باز ہے باز ہے، شاہین ہے شاہین ہے. ایک مسافر بندہ آیا ہوا تھا، بندے نے کہا کہ بھئی تم لوگوں نے کبھی شاہین نہیں دیکھا، کبھی باز نہیں دیکھا، سارے لوگوں کے زبان پر ہے کہ شاہین ہے اور شاہین ہے اور باز ہے اور باز ہے. تو ایک عقل مند نے اس کو کہا باز بڑے دیکھے ہیں لیکن یہ باز بادشاہ کا ہے. تو جب بادشاہ کے باز ہوتے ہیں، بادشاہ سے نسبت رکھنے والے ہوتے ہیں، بادشاہ کے گھوڑے ہوتے ہیں، بادشاہ کے کتے بھی ہوتے ہیں، بادشاہ کے بلی ہوتے ہیں، بادشاہ کے ساتھ چوہے ہوتے ہیں، بلکہ بادشاہ کا جو گھر ہوتا ہے، ان کا دیوار ہوتا ہے، ان کا در ہوتا ہے، ان کا شہر ہوتا ہے، سارے کا سارا عاشقوں کو پیارا اور محبوب بھی ہوتا ہے. لہٰذا مدینہ منورہ سے ہم محبت کرتے ہیں تو کیوں محبت کرتے ہیں؟ اسی لیے کہ مدینہ میرے محبوب کا شہر ہے، تو محبوب کے شہر سے بھی محبت کی جاتی ہے. فلہذا اگر اتباع مصطفیٰ میں جائیں، اگر کوئی بندہ چاہے کہ میں رب کی رضا چاہوں، ایک بندہ یہ چاہے کہ میں اللہ کا وصل و قرب حاصل کروں، تو اللہ رب العزت نے اپنی ساری قرب کے رستوں کو بند فرمایا ہے. یہ میرا قول نہیں، یہ حضرت جنید بغدادی کا قول ہے. حضور جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی کے بارگاہ میں ایک بندہ آیا اور کہا حضور مجھے اللہ کی وصل و قرب میں جانا ہے. تو آپ نے فرمایا رب نے اپنے سارے وصل و قرب کے رستے بند کر دیے ہیں.
کوئی بندہ اللہ کے حسن قرب میں نہیں جا سکتا. تو عرض کی حضور یہ سارے لوگ جو سٹرگل کرتے ہیں کوشش کرتے ہیں یہ پھر کس رستے سے جاتے ہیں, اللہ کے حسن قرب کہاں سے مل جاتا ہے؟ فرمایا رب نے سارے رستے بند کر لیے اپنے وصل و قرب کے مگر ایک رستہ بچا ہوا ہے, اسی رستے سے اللہ کی وصل و قرب میں جانا جائے گا. حضور بتائے کون سا رستہ؟ فرمایا میرے محمد مصطفیٰ کے دامن میں آ جاؤ تو رب کا وصل و قرب ملتا رہے گا. اگر حضور کی محبت اور اتباع میں نہیں آئے تو پھر رب نے شرط یہی لگا, فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. بڑے دعوے دار ہو اللہ سے محبت کی, بڑے دعوے دار ہو کہ نحن ابناء اللہ واحباؤہ, اللہ کی محبوب تب بنو گے جب میرے مصطفیٰ کی غلامی میں آؤ گے, تو تب رب کے محبوب بنتے جاؤ گے. آج آپ اب بزرگوں کو یا اللہ کے برگزیدہ بندوں کو عزتیں دے رہے ہوتے ہیں نا, کرسیوں پر بٹھاتے ہیں, ان کے ہاتھوں کو چومتی ہیں, ان کے پیروں کو چومتے ہیں, ان کو نذرانے بھی دے دیتے ہیں, انہیں عزت و تکریم بھی دے دیتے ہیں, کیا وہ ہم اور آپ جیسے نہیں ہیں؟ ایک جیسے ہیں شکل و صورت سے, دو ہاتھ دو پیر دو کان دو آنکھیں, لیکن اسے جب ہم عزت دیتے ہیں تو ان کی ذات کے لیے عزت نہیں, ان کی اس نسبت کو ہم عزت دے رہے ہوتے ہیں جہاں ان کی نسبت لگی ہوئی ہے. اصحاب کہف کا کتا ہے, سمجھ رہے ہیں کہ وہ کتا ہے, سمجھ رہے ہیں کہ وہ نجس ہے, لیکن اسے عزت دے رہے ہیں, تکریم کر رہے ہیں, اس لیے نہیں کہ وہ کتا ہے, تکریم کر رہے ہیں اس لیے کہ وہ کسی کا کتا ہے, وہ جس کا کتا ہے. اور رب نے بھی اس کو اشارہ فرمایا وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَزِيدِ. ارے کوئی عام کتا نہیں, قَلْبُهُمْ میں جو حامیم ہے یہ ضمیر ہے, فرمایا عام کتا نہیں, وَقَلْبُهُمْ ان کا کتا. ارے جن کا کتا ہے وہ خود اتنے اعلیٰ ہے تو ان سے نسبت رکھنے والے کتے بھی اعلیٰ اور فضیلت والے ہو جاتے ہیں. فلہذا اتباع مصطفیٰ میں آئے تو محبوبی خدا بنتے جائیں گے. اللہ کریم ہمیں اتباع مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نصیب فرمائے, حضور سے سچی اور سچی محبت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.